बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। कल 22 अगस्त है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े अरसे से ये ऐलान करके रखा हुआ था कि 22 अगस्त को हरारत में इस्लामाबाद में जलसा होना है अदालत की तरफ से। उनको इजाज़त थी, लेकिन बहरहाल वो इजाज़तनामा मनसूख कर दिया गया है। इसको हम सबसे आखिर में लेके जाएंगे इस खबर को, लेकिन उससे पहले कुछ और अहम खबरें हैं। जब से फैज़ हमीद साहब की गिरफ्तारी हुई और एक हाइप बना दी गई और बाकायदा तौर पर पूरी प्लेसमेंट करके सरकारी ज़राए कह के वज़ीर इत्तलात की तरफ से, वज़ीर दिफा की तरफ से, और फिर एक के बाद एक वज़ीर सियासी अमूर, और फिर ये दूसरे तमाम अफराद को ज़रा बीच में ला के पूरा एक कंपेन एक डेवलप कर दी गई कि जी फैज़ हमीद साहब का मामला अब इमरान खान साहब तक पहुँचेगा और इमरान खान साहब को मिलिट्री हिरासत में ले लिया जाएगा। इमरान खान साहब का अगला पड़ाव जो है मिलिट्री कोर्ट है और वहीं से इमरान खान साहब के ऊपर तमाम सजाएं चलाई जाएंगी। इन तमाम ज़रूरी चीज़ों पे इमरान खान साहब ने 3 रोज़ पहले खदशे का इजहार कर दिया था और उन्होंने कहा था कि ये दरअसल मुझे मिलिट्री कोर्ट में मेरा ट्रायल करना चाहते हैं, फैज़ हमीद को बना के, और ये सारे मामला को मेरे साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, आज इमरान खान साहब ने फिर पेशी के दौरान खुल के रद्द अमल दिया। अच्छा, खुल के अपना इजहार किया, रद्द अमल दिया। वो कहते हैं, उन्होंने मुतालबा किया कि जनरल फैज़ हमीद साहब का जो ट्रायल है ना, वो ओपन कोर्ट में होना चाहिए, क्योंकि मिलिट्री कोर्ट के अंदर या इन्वेस्टिगेशन में जो वो कह रहे हैं तो वो किसी को नहीं पता ना। वो इमरान खान साहब को क्या पता कि किस तरह के इल्ज़ाम फैज़ हमीद साहब लगा रहे हैं, किस बिना के ऊपर ये हो। उन्होंने कहा फैज़ हमीद साहब का जो ट्रायल है ना, वो ओपन कोर्ट में होना चाहिए। और वैसे भी कोई नेशनल सिक्योरिटी का मसला तो ये है नहीं कि इसको इन कैमरा सेशन हो या बड़ी खुफिया किस्म की इसकी इन्वेस्टिगेशन हो या खुफिया किस्म का इसका ट्रायल हो, क्योंकि वो कौमी राज बेचने वाली बात थोड़ी है। ये तो साबिक आईएसआई चीफ हैं, उनका एक तो टॉप सिटी है और उसके बाद पोस्ट रिटायरमेंट उनकी हरकत हो सकना, तो डेफिनेटली वो 9 मई के हवाले से जुड़ना है। तो वो तमाम चीज़ें, तो इस पर कोई ऐसी बात नहीं कि उनका ट्रायल ओपन होना चाहिए। ओपन ट्रायल होंगे तो हक़ाइक़ सबके सामने आ जाएंगे, ये कहते हैं इमरान खान साहब। मगर साथ ही उन्होंने ये भी कहा मुझे मालूम है ये ऐसा होने नहीं देंगे, ऐसा होगा नहीं, ये बंद कमरे में ही फैसला करेंगे। तो इमरान खान साहब का ये मुतालबा इसलिए कि है क्योंकि इमरान खान साहब को इस बात का बड़ा अंदाज़ा है कि मामला उन तक पहुँचना है, उन तक लेके आना ही आना है। और ये तमाम मामला 9 मई से जोड़ा जाएगा फैज़ हमीद की गिरफ्तारी को, और फिर वो इमरान खान साहब से जोड़ा जाएगा। हालांकि इमरान खान साहब अपनी पोजीशन वाज़ेह कर चुके हैं कि फैज़ हमीद साहब से मेरे रिटायरमेंट के बाद कोई राब्ता नहीं था, ये वो सारी चीज़ें वो कर चुके हैं। और वो जानते हैं कि 9 मई को लेकर इमरान खान साहब तक लेके आना ही आना है। तो उनका मुतालबा बनता है, उन्होंने अपना मुतालबा कर दिया कि ताकि पता तो चले ना ऊपर कोर्ट में फैज़ हमीद साहब क्या कहते हैं, किन बयानात की बुनियाद पर इमरान खान साहब को लेके जाना है या ये क्या चीज़ें। तो ये तो बात उन्होंने की इमरान खान साहब ने। और ये भी आपको पता है कि इमरान खान साहब ने पिछले 2 से 3 हफ्तों में एक सर्टेन ज़ुबानबंदी की भी है इस्टेब्लिशमेंट, आर्मी चीफ और दीगर जो अफसरान हैं उनसे मुतल्लिक। और तब वो कोई ये की जा रही थी कि उसका रिस्पॉन्स भी उतना ही आए, लेकिन नहीं, जो रिस्पॉन्स बिल्कुल डिफरेंट है। इमरान खान साहब के ना इस मुतालबे के फौरी बाद नहायत सख्त, बल्कि बहुत सख्त और क्या कहते हैं नहायत गुस्से वाला रद्द अमल आया। आम तौर पर कई घंटे लगते हैं आईएएस पे आने, एक स्टेटमेंट बनानी होती है, पूरा प्लान होता है, उस वक्त क्या था क्या था क्या था। ये 2 घंटों, 1.5 से 2 घंटों में आज पेशी, और 1.5 से 2 घंटों के अंदर ये एक रद्दमल आया। और बिल्कुल पहले, सबसे पहले इसको मुख्तलिफ चैनल्स के ज़रिए चलाया गया, खबर भिजवाई गई सारे चैनल्स को ना, रद्दमल बनवाया गया। और क्या क्या बनवाया गया कि, और दरअसल ये फौज का ही रद्दमल है जो दिया इमरान खान साहब को, कि बाखबर सिक्योरिटी ज़राए का कहकर कि इमरान खान होता कौन है, होते कौन है नहीं, होता कौन है। आप ज़रा गुस्से वाली टोन चेक कीजिएगा। होता कौन है ये बताने वाला कि फैज़ हमीद का ओपन कोर्ट ट्रायल होगा या नहीं। यानी बाखबर सिक्योरिटी ज़राए कह के ये खबर बाकायदा सारे मीडिया पे चलवाई गई। इमरान खान का इस मामले में ट्रायल हुआ तो तसल्ली रखिए ओपन ही होगा। ठीक है जी, यानी उन्होंने अपनी नीयत के हवाले से भी बता दिया, इमरान खान साहब के खदशात के हवाले से बता दिया कि इन्होंने फौजी अदालत में केस लेके जाना है या मिलिट्री की तहवील में लेना है। उन्होंने कहा बहरहाल वो होता कौन है ये बताने वाला कि फैज़ हमीद का जो ट्रायल है वो ओपन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। हाँ, इस चीज़ की तसल्ली रखें, इमरान खान साहब का ट्रायल हुआ तो वो ओपन ही होगा, और ट्रायल ओपन होगा और दुनिया को पता चलेगा। ये फौज की तरफ से बाखबर सिक्योरिटी ज़राए का कह के ये खबर है
کہ دنیا کو پتہ چلے گا کہ بانی پی ٹی آئی کیا کرتا اور کیا کرواتا رہا ہے. اچھا یہ جواب دیا عمران خان صاحب کو کہ آپ تسلی رکھیں آپ کا ٹرائل اوپن ہوگا، مطلب دنیا کو پتہ چلے گا فیض حمید اور عمران خان صاحب کا کون سا تانا بانا، کیا کرتے رہے کیا کرواتے رہے، لائک اس طرح کی پولیس ہے. کوئی شک نہیں کہ یہ انتہائی غصے، انتہائی سخت، اور میرا ایون ڈی جی آئی ایس پی آر کی بھی یہ ٹون نہیں ہوتی. تو یہ ٹون بالکل ڈفرینٹ آسپیکٹس پہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے، اپنا ذہن مجھے تو مکمل اندازہ ہو گیا اس والے سے، کیونکہ یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن سے آگے چلی گئی بات، بالکل پوائنٹ آف نو ریٹرن سے بالکل آگے کی بات چلی گئی ہے. اور یہ رد عمل آپ اندازہ لگا لیں کہ اس کیس کے سلسلے میں 9 مئی کے سلسلے میں وہ جو ٹاپ سٹی بتایا تھا نا، میں اور آپ کو یہ کہا تھا ٹاپ سٹی نہیں ہے میٹر. فیض حمید صاحب کے بہت سے معاملات کھلیں گے اور پوسٹ ریٹائرمنٹ کھلیں گے. پری ریٹائرمنٹ کھولیں گے تو پھر باجوہ صاحب بھی پاس تھے نا کہ ان کا انڈر بندہ تھا، تو وہ ہوگا نہیں. تو آپ اس کیس میں آپ دیکھ لیں کہ فیض حمید صاحب اور عمران خان صاحب سے متعلق کیا سوچ رکھتا ہے ادارہ، کہ وہ کرنے کیا جا رہے ہیں. تو عمران خان صاحب کے جو خدشات ہیں نا، وہ ہوائی نہیں ہے، اس کے اندر پوری ڈیپتھ ہے، جس کی بنا پر عمران خان صاحب کو پیغام پہنچ گیا ہوگا. یہ تمام چیزیں جس کی بنا پر عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اوپن ٹرائل کرو بھائی، پتہ چلے فیض حمید کیا کہہ رہا ہے. لائک یہ چیز تھی. ادھر جو جنگ اس وقت صوبوں کے درمیان چل رہی ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو پیج پھٹا ہے مریم نواز صاحبہ مراد علی شاہ صاحب کے بیچ میں، پھر مرتضی وہاب صاحب میئر ہیں کراچی ان کا، پھر وزراء کے درمیان جو پنجاب اور سندھ والا معاملہ چل گیا، تو اس پر بلاول بھٹو اور شہباز شریف صاحب کے درمیان آج ملاقات کا امکان ہے جی. اور ٹربل شوٹنگ کے بعد جناب یہ کیا گیا، دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے کے خلاف بیان بازیوں کو بند کرنے پر اتفاق کیا جی اس ملاقات سے پہلے. اور دونوں ایسا تصور کرائیں گے کہ یک جان دو کالے میں آج بھی. اور نون لیگ فی الحال نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے سوشل میڈیا دونوں کو سختی سے قابو میں رہنے کی ہدایت کی گئی ہے. معاملہ بجلی ریلیف کا تھا اور معاملہ بجلی ریلیف سے این ایف سی ایوارڈ تک چلا گیا جی. این ایف سی ایوارڈ پھر ہمارا لائک یہ والی چیز تھی. مطلب نواز شریف صاحب کو مریم نواز صاحبہ کے ساتھ بیٹھ کر، اگر مریم نواز صاحبہ خود کر لیتی نا، باپ کی تھپکیاں نہ لیتی، اور میرا بھی ماننا ان کو نہیں لینا چاہیے تھا، نواز شریف صاحب کو شہباز شریف کے پاس بیٹھ کے بات کرنی چاہیے تھی. تو وہ جو 2 ماہ کا جو ریلیف جس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ مریم صاحبہ کہہ رہی کہ ٹیمپریری نہیں ہے، وہ 2 ماہ کا ہے، تو وہ ریلیف مہنگا پڑ گیا ہے. تو وہ چیزیں کور کرنا کافی زیادہ مشکل پیرائی کے اندر نظر آ رہا ہے. ادھر 190 ملین پاؤنڈ کیس جس کو القادر ٹرسٹ بھی کہتے ہیں، اور 2020 میں اس کے کلین چٹ دی تھی نیب نے، اس وقت عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے. وہ حتمی مراحل میں آپ کو پتا ٹرائل کورٹ میں آخری گواہ پہ جرا ہو رہی تھی، اور جرا بھی 2-3 دن میں ختم ہو جانی تھی. تو پرسوں اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کے اوپر سٹے دے دیا تھا، اور ٹرائل کورٹ کا تھا آپ اپنا ٹرائل جاری رکھیں، لیکن آپ کسی قسم کا کوئی حتمی فیصلہ نہیں دے سکتے. تو آج سماعت میں نا وہ 2020 کا نیب نے ریکارڈ جو ہے نا، وہ عمران خان صاحب کے وکلاء کو دے دیا، جس کی بنا پر آج سماعت میں جو ہے وہ سٹے ختم کر دیا گیا، یعنی ٹرائل کورٹ کو فری ہینڈ دے دیا گیا کہ جب چاہے مرضی فیصلہ کر سکتے ہیں، ٹرائل کو بھی جاری رکھیں. تو عمران خان صاحب کی جو درخواست تھی وہ فی الحال غیر مؤثر ہو گئی ہے. مطلب ادھر فیصلہ آ جائے گا تو درخواست ویسے ہی غیر مؤثر ہو جائے گی. تو فیصلہ بالکل قریب ہے اس مہینے، جی ہاں، یا بہت ہوگی تو سپٹمبر کے فرسٹ ویک میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں فیصلہ سنا دیا ہے. پھر ہائر کورٹ، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ، اور پھر سپریم کورٹ جانا ہے. اور سپریم کورٹ میں آپ کو پتا ہے اس 190 ملین پاؤنڈ کیس میں قاضی فائز صاحب کو اپنے زبردست المشہور بیان دے چکے ہیں. ایک اور خبر ہے بلوچستان کے وزیر داخلہ ضیاء لانگو صاحب سے متعلق. ان کے حلقے کا نا حلقہ کا عذرداری کیس تھا الیکشن ٹریبونل میں، اور ووٹنگ پولنگ اور ان سب چیزوں کے سلسلے میں. تو الیکشن ٹریبونل کے پاس تو الیکشن ٹریبونل نے فیصلہ سنا دیا اور ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا. جب بندہ ڈی نوٹیفائی ہو گیا تو وزارت داخلہ بھی گئی، تو اب وہ وزیر داخلہ نہیں رہے. اور ضیاء لانگو صاحب جب اس طرح کر کے جوڑا جائے نا فیویکول سے، ٹھیک ہے، بالکل غیر مرئی ہاتھوں سے، پھر ایسے ہی ہوتا ہے. تو اب اس حلقے میں دوبارہ پولنگ کرانے کا حکم دے دیا گیا ہے. ٹھیک ہے، ادھر خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، آپ کو پتہ کل کا جلسہ ہے 22 اگست، پوری تیاری ہیں، قافلے رواں دواں ہیں، ادھر بلوچستان سے، ادھر سے سندھ سے، گلگت بلتستان سے علیحدہ، کشمیر سے علیحدہ. اور عدالتی حکم اجازت نامہ ہے ان کے پاس، انتظامیہ سے این او سی مانگ رہے تھے، لیکن یہ کئی بار آنکھ مچولی ہو چکی تھی عدالتی حکم، اور این او سی بھی اینڈ ٹائم پہ ہو گیا.
تو اب انہوں نے پورا پورٹیبل جلسہ کرنے کا جو پاکستان تحریک صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم ایسا نہیں کہ اسٹیج کی لائٹیں شائٹیں اکاڑ دیں گے، اسٹیج ہی لے کے آئیں گے سیدھا اس وقت. تو ادھر سے قیادت خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ صاحب کر رہے تھے، ادھر سے قیادت کی اپنی ذمہ داری کی، پنجاب سے ہر جگہ سے. تو اب وہ اجازت نامہ جو ہے نا پاکستان تحریک صاحب کا، وہ اجازت نامہ منسوخ کر دیا گیا. اور اجازت مانگی تھی تو منسوخ کیا گیا تھا. تو 2 دن پہلے جو پارلیمنٹ کے باہر ہوا ہے، جو ڈی چوک کے باہر ہوا ہے، جو ریڈ زون کے اندر ہوا، وہ میں نے بھی دیکھا اور آپ نے دیکھا تھا. ایسے تھوڑی کنٹینر لگ گئے ہوتے اس وقت. تو جہاں اجازت نامہ ہی نہ ہو تو وہاں گھس جائیں. جہاں اجازت لی تو بس چیف کمشنر کی صدارت میں اجلاس ہوا. کہتے ہیں جو ضلعی انٹیلیجنس کمیٹی ہے نا، ان کی رپورٹ کے بعد یہ فیصلہ ہوا. اب دیکھیں پی ٹی آئی کیا کرتی ہے، اور پی ٹی آئی یہ کہہ چکی ہے. پی ٹی آئی کی عزت کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے جی. گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اور جلسہ گاہ سے بھی کچھ دیر پہلے کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں وہ جگہ وینیو دیکھنے کے لیے. شیر افضل مربت صاحب جیسا بندہ ادھر ہے، علی امین گنڈا پور صاحب جیسے بندے کے پاس ٹارگیٹ ہے. تو یہ تمام چیزیں. تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس مثال ہے جے یو آئی فے، پاکستان تحریک انصاف کے پاس مثال ہے جماعت اسلامی. کوئی پرمٹ نہیں، کوئی اجازت نامہ، کچھ نہیں. ٹی ایل پی اور پرسوں جو ریڈ زون میں سپریم کورٹ کے باہر اور ان تمام بیریئرس کو توڑ کے جو ہو گیا، پریسیڈنٹ ایسے کافی زیادہ ہیں. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں یہ کریک ڈاؤن چلتا ہے یہ جلسہ. بہرحال کل کا دن بہت اہم ہونے جا رہا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آپ کا کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.